पहली चीज़ तो ये है कि ये स्टेज ड्रामा है इन लोगों का। क्यों अरब की एक कहावत है कि हर बर्तन से वो छिलकता है जो उसमें हो। एक पुलिस ऑफिसर आके उसको हाथ मिला रहा है, उसके हाथ को झटकता है, एरोगेंस। हमारे पास तो अहल दलेर और फकाहत फहम और फरासत वाले की जगह नहीं है। अब ये नौजवान जो है, ये जो ऐनक चढ़ा के वहां पहुंच जाता है, एक तो वो है कि ये अपनी जगह छोड़ चुका है। हम क्यों नहीं इस चीज को सोचते कि रोड बंद करना या रोड के ऊपर हैरेस करना या रोडों के ऊपर बदमाशी करना या किसी को तकलीफ देना ये जुर्म है। जी अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आज़ाद सियासत। मैं हूं अरीज फातिमा। पॉडकास्ट में मेरा साथ देंगे सीनियर पॉलिटिशियन वेरी ऑनरेबल खुर्रम हमीद रोखड़ी साहब। बहुत शुक्रिया रोखड़ी साहब ज्वाइन करने का। वैसे इतने सारे इश्यूज़ होते हैं और आपकी हमेशा प्रायोरिटी ये होती है कि आप मेरे साथ उस पर बात करें जिस पे कम लोग बात कर रहे होते हैं या कुछ फ्रूटफुल हम एक नतीजे तक पहुंच सकें। लेकिन कल जब मैंने देखा कि इस्लामाबाद का जो एंट्रेंस का रास्ता है 26 नंबर चुंगी, उस पर इतने हालात कशीदा थे, आम शहरियों को इतने ज़्यादा मसाइल का सामना था और वजह उसकी ये थी कि सुहेल आफरीदी साहब आने की कोशिश कर रहे थे अडियाला। वहाँ पर पुलिस के साथ भी उनका रवैया या अल्फाज का जो तबादला ख्याल हुआ वो यकीनी तौर के ऊपर आपने भी देखा होगा, लेकिन एट दी एंड वो वहाँ तक पहुँच नहीं सके और उनकी मुलाकात भी नहीं हो सकी। आप इस सारी सूरत हाल को कैसे देख रहे हैं? पहली चीज़ तो ये है कि ये स्टेज ड्रामा है इन लोगों का और ये इस चीज़ के मास्टर हैं। दूसरी चीज़ ये है कि अरब की एक कहावत है कि हर बर्तन से वो छिलकता है जो उसमें होता है। बिल्कुल। यानी उस नौजवान का उतर कर आना, एक पुलिस ऑफिसर आके उसको हाथ मिला रहा है, उसके हाथ को झटकता है, एरोगेंस। उसके बाद वो जाता है और वो जो अल्फाज इस्तेमाल करता है, मैं बार बार कह रहा हूँ कि इसको कोई कहे कि तू ऐनक उतार के ज़रा बात कर। कमज़ोर पर्सनैलिटीज़ है ना, हमारे पास तो हर किस्म का काम चलता है ना। हमारे पास तो अहल दलेर और फकाहत फहम और फरासत वाले की जगह नहीं है। शैलो, 2 नंबर, फ्रॉडिया, धोखा देने वाला, झूठ बोलने वाला, ट्रिक करने वाला, कॉनमैन्स, ये आगे आ जाते हैं। ये हमारा अनफॉर्चुनेटली हम इस जगह पर हमारी कल्चर भी बन गया है रोखड़ी साहब। अनफॉर्चुनेटली हम इसका शिकार हैं बुरे तरीके से। तो अब ये नौजवान जो है, ये जो ऐनक चढ़ा के वहां पहुंच जाता है, एक तो वो है कि ये अपनी जगह छोड़ चुका है, ठीक है, अपने उस जगह के ऊपर ये अपना जगह छोड़ चुका है। तीसरी चीज़ ये है कि अनफॉर्चुनेटली आप देखें कि वो वहाँ पे आता है, बदतमीज़ी करता है, बदतहज़ीबी करता है और उसके बाद वो लोगों को तकलीफ़ देता है। बहुत सारे लोग उसकी ट्रैफिक की वजह से रात पूरी परेशान रहते हैं। लेकिन कमज़ोरी किसकी है? कमज़ोरी शायद हमारी अपनी। हम यानी उसको इस चीज़ की इजाज़त, यानी एक वायरस है ना, हम वायरस को फैलने पर यानी रोकना का हमारा बार। मैं ज्यादा नहीं जाऊंगा, फिर प्रोग्राम को काट देंगी। नहीं, शहरी पूरा दिन हमने देखा कि बड़ा आग बबूला थे, किसी ने जाहिर है कि हॉस्पिटल पहुंचना था, किसी के दीगर मामलात थे। तो रोखड़ी साहब, क्या अगर यही हर मंगल और जुमेरात को यहाँ पर तमाशा लगना है तो क्या ये पॉसिबिलिटी मौजूद नहीं है कि इनको किसी शहरी आबादी से दूर शिफ्ट कर दिया जाए? हम क्यों नहीं इस चीज को सोचते कि रोड बंद करना या रोड के ऊपर हैरेस करना या रोडों के ऊपर बदमाशी करना या किसी को तकलीफ देना ये जुर्म है। आपका बैनुल सूबाई शाहराह है, वो उसको इन्होंने चोक कर दिया। इनको उसका क्या जाता है? उसने एक ड्रामा स्टेज किया, ड्रामा किया, वो वापस चला गया। तकलीफ तो लोगों को है ना। दूसरा, लोगों का गवर्नमेंट के अंदर एतमाद होना चाहिए। लोगों का ये होना चाहिए कि हम सिक्योर हैं। जी ठीक है। ऐसे इन लव, सॉरी टू यूज अ वर्ड, इन बदमाशों से आम लोगों को बचाना हमारा काम है। लेकिन एक और बदमाशी भी की गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से और वो दोबारा साइफर लहराया गया। इसके पीछे क्या वजह? बहुत आसान काम है। साइफर का जो काम किया उसके बाद तो चीज ही क्लियर हो गई। अभी लगाए ना आप इसके ऊपर पूरा चार्ज लगाएं और इसके ऊपर केस बनाए, क्योंकि एडमिट कर चुका है कि जी मेरे से साइफर गुम गया। जी अच्छा, कुछ मेरे से गुम गया भाई, और उसकी आड़ में 55 जलसे भी किए हैं। और कैसे लिखा? तो पहली चीज तो साइफर की ये निकलती है कि उसके ऊपर केस बनता है। जी अच्छा, बैरिस्टर गौहर ने कहा कि ये जो साइफर का मामला दोबारा से आया है, ये माजी का एक किस्सा था और अब दोबारा इसको लेकर आना अटेंशन को डाइवर्ट करता है। तो बैरिस्टर गौहर का इन सब से अलग थलग बयानियाँ, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके यूट्यूबर्स ने हमने देखा कि 3-4 दिन बड़ा वावेला भी मचाया, उनके अच्छे डॉलर्स भी बन गए होंगे।
تو آپ نہیں سمجھتے کہ بیرسٹر گوہر کی آئندہ آنے والے دنوں میں یہ جو ان سے اپوزٹ بیانیاں ہیں کوئی مشکلات کھڑی ہو سکتی ہیں؟ میں نے آپ کو کہا تھا پہلے بھی کہ یہ بیرسٹر گوہر کو نہیں ہٹا سکتے. جی میں نے آپ کو کہا تھا کہ بیرسٹر گوہر ان کے اندر ایک مثبت پولیٹیکل سوچ والا آدمی ہے, اور کیونکہ یہ پارٹی ایک پروگریسو پولیٹیکل پارٹی سے ہٹ کر یہ بربادی کا اس نے راستہ لیا, تو ہم وہ تمام لوگ جنہوں نے محنتیں کی تھیں یا جو وابستہ تھے, انہوں نے سب کا نقصان کیا ملک سمیت. بیرسٹر گوہر کوئی ہٹا نہیں سکتے, نہیں تو کب کا ہٹا دیا ہوتا. اچھا, اگلے ماہ بجٹ پیش ہونا ہے اور بجٹ سے پہلے بہت ساری گونج ہم سن رہے ہیں 28ویں آئینی ترمیم کی, لیکن ساتھ ہی ساتھ کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ سیاسی حلقے جو ہیں اس پر کوئی برہمی کا اظہار کر رہے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ واقعتاً کوئی کنسنسس ڈیولپ نہیں ہو پایا؟ دیکھیں, میں نا برہمی یا راضی یا کوئی ناراض اس کی بات نہیں کرتا ہوں. میں ایک سیاست سے وابستہ آدمی ہوں. جی, میں یہ دیکھتا ہوں کہ آپ کا وفاق کمزور ہے. میں یہ دیکھتا ہوں کہ آپ کے مسائل بہت زیادہ ہیں. میں یہ دیکھتا ہوں کہ ان مسائل کا حل یہ ہے کہ آپ اصلاحات لے کر آئیں, آپ ترامیم کریں, آپ معاملات کو درست کریں. میں یہ دیکھتا ہوں کہ آپ آلریڈی لیٹ ہیں. اب کوئی راضی ہے یا کوئی نہیں راضی, میرا یہ سروکار نہیں ہے. مجھے یہ معلوم ہے کہ ملک کمزور ہے. ریاست اس وقت ایک لوز اسٹیٹ سے سافٹ اسٹیٹ ٹائپ کی ہمارا امیج ہے. سسٹم کمزور ہے. شخصیات جو سسٹم کمزور کے اندر جگہوں پر بیٹھتی ہیں تو وہ اپنے آپ کو مضبوط کرنے کے لیے بیکاز آف وہ اتنی انسیکیور فیل کرتی ہیں کہ ان کا محور صرف ان کی اپنی بیوی, بچے اور خاندان ہوتا ہے. تو میں ان ناراضگیوں کو سائڈ پہ کر کے میں تو کہتا ہوں کہ دوہری شہریت کا معاملہ ان جو سرکاری افسران ہیں, لوگوں کا نہیں, عام لوگوں کا نہیں جو باہر رہ رہے ہیں, جو سرکاری افسران ہیں جنہوں نے دوہری شہریتیں لی ہوئی ہیں, اس خناسیت کا بھی خاتمہ ہونا چاہیے. آپ ایک آدمی کسی بھی کی جگہ کر, وہ ایک اہم جگہ کے اوپر ملازم ہے ملک کا, اور اس کے پاس 2 نیشنلٹیز ہیں, اور وہ ایک نیشنلٹی اس کے پاس کینیڈا کی ہے. وہ جو یہاں سے حرام کما رہا ہے اور اپنی حرام کی اولاد کی رگوں میں حرام کے جو ٹیکے لگا رہا ہے, اور وہ ان کو وہاں پہ وہاں جا کے سیاسی پناہ بھی حاصل کر لیتے ہیں. وہ ایک علیحدہ چیز ہے. جو ایک لیگل ہے نا, آپ نے تو اس کو شہریت دی ہے, وہ یہاں سے جو کما رہا ہے وہاں پہ ڈمپ کر رہا ہے, اور اس کے بچے کوئی کہاں پڑھ رہا ہے کوئی کہاں پڑھ رہا ہے. تو آپ یہ دوہری شہریت کیوں نہیں ختم کرتے؟ میں ایز اے پولیٹیشین جب کہتا ہوں کہ دوہری شہریت والا الیکشن نہیں لڑ سکتا, تو آپ کا بیوروکریٹ کیوں دوہری شہریت کے ساتھ 22 گریڈ کی نوکریوں کے اندر جب وہ سیکٹری کسی جگہ پہ بنے گا, اس کو کیا ضرورت ہے ملک کے بارے میں سوچنے کی؟ اس کی اماں کا گھر تو کینیڈا ہے, جس نے وہاں پر سیٹل ہونا ہے, جس کے بچے وہاں پر ہیں, جس کی بیگم صاحبہ وہاں پر ہے, تو اس کا کیا ہے اس ملک کے ساتھ؟ اس دوہری شہریت کے قانون کو ختم کون کرے گا؟ افغانستان کرے گا, مودی کرے گا, یا پاکستان کرے گا؟ اور پاکستان آپ دیکھتے ہیں کہ پاکستان ختم کرے گا, کیونکہ ہم نے ابھی گزشتہ دن دیکھا آپ کے سوال کا جواب کہ کیا ہمیں آئینی ترامیم ضرورت ہے؟ ہمیں ضرورت ہے بھائی, ہیں, ہمیں ہی ہے ضرورت. ٹھیک, روکڑی صاحب بہت اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی. اچھا, کوئٹہ کا دورہ ہوا وزیر اعظم پاکستان کا, اور کون سا؟ کوئٹہ کا, اور صوبائی ایپکس کمیٹی کے اجلاس کی صدارت بھی انہوں نے کی. وہاں پر دہشت گردوں کو بہت سخت پیغام دیا گیا ہے, اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ افغان طالبان کی پراکسیز کو یا ان سے وابستہ جتنی بھی پراکسیز ہیں ان کو شکست بھی دی جائے گی, آپریشنز میں بھی مزید تیزی آئے گی, اور دہشت گردوں کے خلاف ایک مؤثر اور فیصلہ کن کارروائی کا وقت بھی لگتا ہے کہ پاکستان میں آ گیا ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ ان کا کلا کما کرنے میں پاکستان جلد کامیاب ہوگا؟ وقت ان کا ہمارا بہت پہلے کا آیا ہوا ہے, آج نہیں آیا وقت. یعنی آج ہم معصوم نہ بنے, وقت بہت پہلے کا. پرائم منسٹر کا یہ دورہ بہت اہم دورہ ہے, میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں, کیونکہ پرائم منسٹر کا جانا ضروری ہے وہاں پر. اور لگتا یہ ہے اس دورے کے ساتھ کہ بلوچستان کے اندر بہت ساری میجر ڈیولپمنٹس آپ دیکھیں گی ان ریلیشن ٹو اکانومی, اور آئل, گیس, معدنیات, بہت ساری چیزیں ہونی ہیں اس دورے کے بعد. ہاں, یہ جو دورہ یہ اہم دورہ ہے, یہ پرائم منسٹر کا بہت اہم دورہ ہے. دوسری چیز یہ ہے اریج, گڈ گورننس پہلا آنسر ہے, سیکنڈ آنسر ہے گڈ گورننس, تھرڈ آنسر ہے گڈ گورننس. کوئی بھی اس طرح کی دہشت گردانہ جو کاروائیاں یہ جو ہوتی ہیں, ان کو جو سپورٹ ملتی ہے یا یہ جو جسٹیفائی کرتے ہیں اپنے آپ کو
عوام کے اندر وہ بیڈ گورننس کی وجہ سے کرتے ہیں. ٹھیک بالکل بالکل. تو آپ جس دن آپ نے گڈ گورننس کو یعنی اس کو نافذ کر دیا, یقین کریں آپ کے سیکیورٹی ادارے اتنے اہل ہیں کہ وہ اس دہشت گردی کو ختم ایسے کرتے ہیں, لیکن وہ دوبارہ پرووک کرتی ہے, آپ ختم کرتے ہیں, بیڈ گورننس وہ دوبارہ اٹھتی ہے. ٹھیک, بہت شکریہ روکڑی صاحب آپ کا. آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.